Euzubillahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İslamik Vazayif Library ke pyare nazreen. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nazreen, mere kuch behne, kuch bhai chehre par kashish paida karna chahte hain. Chehre par noor lana chahte hain. Chehre ko khoobsurat banana chahte hain. Nazreen, aaj ka ye wazifa, aaj ka ye amal meri بہنوں اور میرے ان بھائیوں کے لیے ہے جو چاہتے ہیں کہ ان کا چہرہ حشاش بشاش اور خوش مزاج ہو جائے اور جب وہ اپنے چہرے کی طرف دیکھیں تو بخشی سے خوش ہو جائے ناظرین جو شخص یہ چاہتا ہے کہ اس کے چہرے پر برکت ہو اس کا چہرہ انتہائی خوش باش اور کشش والا ہو تو اسے چاہیے کہ جب بھی آئینہ دیکھے جب بھی آئینہ دیکھے یا منہ دھوئے ایک مرتبہ درود ابراہیمی اللہم صلی علی محمد وعلى آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلى آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم انک حمید مجید پڑھ کر آئینے میں اپنا چہرہ دیکھتے ہوئے پھونک دیا کریں جب بھی آئینہ دیکھیں تو صورت یہ درود ابراہیمی پڑھ کر آئینے پر اپنا چہرہ دیکھتے ہوئے لازمی پھونک مارے اگر ہاتھوں پر پھونک مار کر ہاتھ چہرے پر پھیر لے تو زیادہ اثر ہوگا کیسے کرے کہ آئینے پر پھونک مار دے یا ہاتھوں پر پھونک مار کے چہرے پر پھیر لے اس عمل سے چہرے پر انوکھی تازگی اور سکون اور کشش پیدا ہوگی یہ بہت سے لوگوں کا آس مدہ عمل ہے بہت سے لوگ جب بھی چہرہ دیکھتے ہیں تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات مبارکہ پر درود بھیجتے ہیں اور اپنے اوپر دم کرتے ہیں ان سے ان کو بہت زیادہ فائدہ حاصل ہوتا ہے یہ عمل نہایت ہی آسان اور مصنوعی کریموں سے نجات دلانے والا ہے اور ایک اور آزمودہ اور اپنا تجربہ شدہ عمل بھی میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنے جا رہا ہوں ناظرین جب بھی کپڑے پہنیں یا بال سنواریں آپ نے کوئی نیا سوٹ پہننا ہو یا کوئی پرانا دھلا ہوا سوٹ پہنا ہے یا بال سنوارے ہیں تو یا آئینہ دیکھیں یا کوئی بھی بناؤ سنگار کریں تو منہ ہی منہ میں بسم اللہ ما شاء اللہ لا قوت الا باللہ پڑھتے رہیں بسم اللہ ماشاءاللہ لا قوت الا باللہ پڑھتے رہے اس سے نظر باز سے بھی حفاظت ہوگی انسان کو کبھی کبھار اپنی بھی نظر لگ جاتی ہے لوگوں کی تو اخیر لگتی ہے کبھی کبھار انسان کو اپنی نظر بھی لگ جاتی ہے تو نظر باز سے بچنے کے لیے بسم اللہ ماشاءاللہ لا قوت الا باللہ پڑھتے رہے اس سے نظر باز سے بھی حفاظت ہوگی اور آپ کے حسن میں بھی نکھار آئے گا چہرہ بھی خوبصورت اور پرکشش ہوگا لباس میں بھی برکت ہوگی غرض یہ کہ حفاظت اور برکت کے لیے بہت بہترین اور لاجواب قرآنی دعا ہے ناظرین امید کرتا ہوں کہ آج کا یہ وظیفہ آپ کے لیے مفید ثابت ہوگا اگر آپ اپنے چہرے کو با رونق اور نکھار تازگی والا سکون والا بنانا چاہتے ہیں تو یہ عمل لازمی کریں انشاءاللہ آپ کو فائدہ ہوگا مزید اسلامک وظائف اور ویڈیوز کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل اسلامک وظائف لائبریری کو لازمی سبسکرائب کر لیں انشاءاللہ آپ کو ہر روز نئی سے نئی اور منفرد لاجواب اور مجرب وظائف اور اسلامک ویڈیوز دیکھنے کو ملتی رہے